आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा। मैं हूं आपका मेजबान जाहिद जावेद। पहले नजर सुर्खियों पर। ठाठरी डोडा में टूटा कुदरत का कहर, बादल फटने से हर तरफ तबाही। सैलाबी रेले ने एक लम्हे में कई आशियानों को खंडर में किया तब्दील। सैलाबी रेले की वजह से डोडा कश्तवाड़ कौमी शाहरा पर ट्रैफिक की नकल हमल आर्जी तौर पर बंद। अमरनाथ यात्रा का छठा जत्था जम्मू यात्री निवास से सिक्योरिटी हिसार में पवित्र गुफा की तरफ रवाना। काफिले में 8,815 अकीदतमंद शामिल। कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA ने पहलगाम हमला केस में पाकिस्तान में मुकीम लश्कर तैयबा के सरबराह हाफिज सईद के खिलाफ खुसूसी अदालत में ज़िमनी चार्जशीट की दाखिल। राम मंदिर चंदा चोरी मामले में VHP का खत, चोर मचाए शोर के मुतरादिफ कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल का बयान। दफा 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर मुल्क के साथ पूरी तरह हुआ जम। तरक्की ने बड़ी नई उड़ान। बीजेपी के कौमी सदर नितिन नबीन ने जम्मू कश्मीर के अपने पहले दौरे के दौरान मीडिया नुमाइंदों के साथ गुफ्तगू के दौरान किया खुलासा। धमकियां और मुज़ाकरात एक साथ जारी नहीं रह पाएंगे। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची का बयान। कहा, अमेरिका इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त पर किए दस्तखत की रखे इज्जत। ईरान के साबिक रहबर आला आयतुल्लाह अली खामनाई का ताबूत तेहरान से कुम मुंतकिल। लोगों के जमे गफीर में आखिरी रसूमात का आगाज। मगरबी एशिया में तनाव। ओमान के साहिल के करीब ऑयल टैंकर पर मिसाइल हमला। हमले में किसी भी जानी नुकसान की फिलहाल नहीं कोई इत्तला। चीन के जनूबी सूबे कवांगशी में तूफान ने मचाई तबाही। 4 लाख से ज्यादा लोगों को किया गया महफूज मुकामात की तरफ मुंतकिल। और फीफा वर्ल्ड कप के दौरान अमेरिकी फुटबॉल टीम सदर ट्रंप की मदद के बावजूद शिकस्त फाश। बेल्जियम की टीम ने 1 के मुकाबले में 4 गोल से अमेरिकी टीम को टूर्नामेंट से किया बाहर। अब पेश है खबरें तफसील के साथ। सरहदी जिला डोडा के इलाके ठाठरी में बादल फटने से अचानक आए सैलाब और मिट्टी के तूदे खिसकने से कई घरों और गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है। तफसीलात के मुताबिक मंगल को रात देर गए ठाठरी कस्बे में बादल फटा, जिससे अचानक सैलाब आ गया है और इलाके में काफी तबाही हुई है। तफसीलात के मुताबिक ठाठरी बाजार को काफी नुकसान पहुंचा है और कई घर बड़े पत्थरों, मिट्टी और मलबे के नीचे दब गए हैं। कई गाड़ियों की भी तबाह होने या बह जाने की खबर है। जराये का कहना है कि नुकसान का सही अंदाजा लगाया जा रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि इस वाक़े में किसी के जख्मी होने या मरने की फिलहाल कोई खबर नहीं है। तफसीलात के मुताबिक कई घरों में मिट्टी, पानी और मलबा दाखिल हो गया है, जिसकी वजह से लोगों को मलबा हटाने में काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। हुक्काम ने बताया कि काफी मिकदार में मिट्टी और मलबा जमा होने की वजह से डोडा कश्तवाड़ कौमी शाहरा पर गाड़ियों की आमद रफ्त मुतासिर हो गई है। और उन्होंने कहा कि वाक़े के बाद की सूरत हाल पर बारीक बीनी से नजर रखी जा रही है और इंतजामी हुक्काम, पुलिस एहलकारों की टीमें मौके पर पहुंचकर हालात का जायजा ले रही है। जारी सालाना अमरनाथ यात्रा के लिए 8,815 तीर्थ यात्रियों का छठा जत्था मंगल को सख्त सिक्योरिटी के दरमियान जम्मू के भगवती नगर यात्री निवास बेस कैंप से जनूबी कश्मीर हिमालय में वाक़ा गुफा मंदिर के लिए रवाना हुआ है। हुक्काम ने बताया कि 8,815 तीर्थ यात्री आज सुबह जम्मू में बेस कैंप से 363 हल्की और बड़ी गाड़ियों के काफिले में रवाना हुए हैं। इस जत्थे में 3,979 जायरीन बालतल बेस कैंप और 4,826 यात्री पहलगाम बेस कैंप के लिए जा रहे थे। ये काफिला कसीर सतही सिक्योरिटी इंतजाम के दरमियान आगे बढ़ रहा है। यात्रा को महफूज और पुरअमन तरीके से मुकम्मल कराने के लिए सिविल इंतजामिया, पुलिस, सिक्योरिटी फोर्सेज और श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड ने मिलकर इंतजाम किए हैं। कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA ने पहलगाम हमला केस में पाकिस्तान में मुकीम तंजीम लश्कर तैयबा के बानी और सरबराह हाफिज सईद के खिलाफ ज़िमनी चार्जशीट दाखिल कर दी है, जिसके जरिए हमले के पस पर्दा सरहद पार साजिश से मुतल्लिक तहकीकात को मजीद तकवीत मिली है। NIA की जानिब से जारी एक सरकारी बयान
کے مطابق یہ ضمنی چارج شیٹ جموں میں NIA کی خصوصی عدالت میں پیش کی گئی ہے، جس میں حافظ سعید کو انفرادی حیثیت کے علاوہ کلدم تنظیم لشکر طیبہ اور اس کی پراکسی تنظیم ریزسٹنس فرنٹ TRF کے سربراہ کی حیثیت سے بھی نامزد کیا گیا ہے۔ تحقیقاتی ایجنسی نے BNS 2023 اور غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام ایکٹ UAPA 1967 کی تحت دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا ہے، جن میں بھارت کے خلاف جنگ چھڑنے، مجرمانہ سازش اور سرحد پار سے سرگرمیوں کی منصوبہ بندی و قیادت جیسے الزامات شامل ہے۔ NIA کے مطابق یہ ضمنی چارج شیٹ پہلے سے داخل کی گئی 1597 صفحات پر مشتمل چارج شیٹ کا حصہ ہے، جس میں نئے شواہد، پاکستان کی مبینہ سرپرستی میں ہونے والی سازش کی مزید تفصیلات، حافظ سعید کے مبینہ کردار، سائنسی تجزیے اور وسیع پیمانے پر کی گئی فیلڈ تحقیقات کے نتائج شامل کیے گئے ہیں۔ آل انڈیا کانگریس پارٹی کے جنرل سیکرٹری KC وینوگوپال نے رام مندر کے مبینہ چندہ چوری معاملے میں اپوزیشن لیڈروں کو نشانہ بنانے والے وشو ہندو پریشد کے خط کو چور مچائے شور کی سیاست بتایا ہے۔ وینوگوپال نے کہا کہ جس VHP پر پہلے بھی نریندر مودی اکھاڑا کی جانب سے 14,000 کروڑ روپے کے مبینہ رام مندر گھوٹالے کے الزامات لگائے گئے تھے، وہی اب اپوزیشن لیڈروں سے پوچھ گچھ کا مطالبہ کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب مندر ٹرسٹ کی تشکیل نریندر مودی حکومت کے دوران ہوئی، ٹرسٹ کے جنرل سیکرٹری چمپت رائے VHP اور راشٹریہ سویم سنگھ RSS سے وابستہ رہے۔ ٹرسٹ کی قیادت مرکزی حکومت کے ذریعے مقرر کردہ لوگوں کے خاتمے ہے اور مرکز اور ریاست دونوں میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت ہے۔ تب محترمہ پرینکا گاندھی، اکھلیش یادو یا دیگر اپوزیشن لیڈروں کا اس معاملے سے کیا تعلق ہے؟ انہوں نے کہا کہ رام مندر تحریک طویل عرصے سے چندہ چوری کے الزامات سے گھری رہی ہے اور تازہ ترین واقعات نے یہ بے نقاب کر دیا ہے کہ عقیدت کے نام پر لوگوں کے جذبات کا سیاسی اور معاشی فائدہ اٹھایا گیا ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی صدر نتن نبین نے آج اپنے ایک بیان میں کہا کہ انہیں خوشی ہے کہ وہ ڈاکٹر شیاما پرساد مکھرجی کے 125ویں سالگرہ پر کشمیر آئے ہیں۔ اس موقع پر میڈیا نمائندوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے آرٹیکل 370 کو ہٹا کر کشمیر کو پوری طرح سے ملک کے ساتھ ضم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس فیصلے کے بعد کشمیر میں ترقی نے نئی اونچائی پر اڑان بھری ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھاجپا جموں کشمیر میں نوجوانوں کے بہتر مستقبل اور عورتوں کو با اختیار بنانے کے لیے کوئی بھی کا فروغ گزاشت نہیں کریں گے۔ پیش ہے ان کے تاثرات۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان طے پانے والے مفاہمتی یادداشت کی شق نمبر 13 بالکل واضح ہے۔ اگر دھمکیوں کا سلسلہ جاری رہا تو حتمی معاہدہ سے متعلق مذاکرات شروع نہیں ہوں گے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری اپنے پیغام میں عباس اراغچی نے کہا کہ ایران کے عوام اور مسلح افواج کسی دھمکی سے مرعوب نہیں ہوئے ہیں۔ اس پیغام میں عباس اراغچی نے کسی کو مخاطب تو نہیں کیا، لیکن چند گھنٹے قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بیان سامنے آ چکا ہے کہ امریکہ یا تو ایران کے ساتھ ایک معاہدہ کرے گا یا پھر کام تمام کر دے گا۔ عباس اراغچی نے امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت کی، جس میں شق نمبر 13 کا حوالہ دیا گیا ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے بعد اور اس کی شق 4، 5، 10 اور 11 پر عمل درآمد کے آغاز اور ان اقدامات کے مسلسل جاری رہنے کی شرط کے تحت امریکہ اور ایران حتمی معاہدہ سے متعلق مذاکرات کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ تقریباً 4 ماہ قبل امریکی اور اسرائیلی حملوں میں ہلاک ہونے والے ایران کے اعلیٰ رہبر علی خامنائی اور ان کے اہل خانہ کے تابوت تہران سے قم منتقل کیے گئے، جہاں اب ان کی آخری رسومات باضابطہ طور پر شروع ہو گئی ہے۔ رپورٹس کے مطابق آیت اللہ جوادی عاملی نے قم کی مسجد جمکرہ میں نماز جنازہ پڑھائی۔ قم میں آخری رسومات کے بعد متین عراق منتقل کی جائیں گی۔ قم میں آخری رسومات کے بعد میتیں عراق منتقل کیے جائیں گے۔ اور اب آخر پر فٹ بال۔ بیلجیم کی فٹ بال ٹیم نے امریکہ کو 1-4 سے شکست دے کر ٹورنامنٹ سے باہر کر دیا ہے۔ بیلجیم نے ایک منظم، جارحانہ اور متاثر کن کھیل پیش کرتے ہوئے 11ویں منٹ میں پہلا گول کیا ہے، تاہم امریکہ کے اٹیکنگ مڈ فیلڈرز ملک ہیلٹن اور بائر لیکوزن نے ایک فری کک سے امریکہ کے لیے گول کر دیا اور 2 منٹ کے لیے مقابلہ برابر کر دیا ہے۔ بیلجیم نے بہت جلد ایک اور حملے میں دوسرا گول کر لیا اور یوں پہلے ہاف کے اختتام پر اسے برتری حاصل ہوئی۔ بیلجیم نے دوسرے ہاف میں بھی دباؤ برقرار رکھا اور تیسرا گول کیا ہے۔ اضافی وقت میں لوکاکو نے بیلجیم کا چوتھا گول بھی کر دیا۔ اس طرح بیلجیم نے کوارٹر فائنل مرحلے میں جگہ بنا لی، جہاں جمعے کو اس کا مقابلہ اسپین سے ہوگا۔ اسی کے ساتھ یہ خبرنامہ ہوا اختتام پذیر۔ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔